अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ज़ीक्यू स्पीक्स में खुश आमदीद। आज की वीडियो भी इंतहाई अहम है क्योंकि पाकिस्तान के अंदर इंतखाबात हो गए हैं। अब मरहला है हुकूमत साजी का। अब ये तमाम मेंबरान नेशनल असम्बली के कौमी असम्बली के जिनको आपने वोट देकर मुंतखब किया है, ये असम्बली के अंदर कब जाएंगे, कितने दिनों के अंदर इनका नोटिफिकेशन होना, गज़ट नोटिफिकेशन होना, आइन कहता है कि जारी करना है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। फिर स्पीकर का इंतखाब होना है, डिप्टी स्पीकर का इंतखाब होना है, फिर प्राइम मिनिस्टर का इंतखाब होना है, फिर हमारे जो सदर हैं प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान जनाब आरिफ अलवी साहब, उनकी मुद्दत तो ख़त्म काफ़ी अर्सा पहले हो गई थी, लेकिन उनका इंतखाब क्योंकि कौमी और सूबाई असम्बलियों ने करना होता है, सेनेट ने करना होता है, तो उनके पास अब कितने दिन बाकी रह गए हैं, कितने दिनों के अंदर सदर का इंतखाब करना ज़रूरी है। फिर मार्च के अंदर सेनेट के इंतखाबात होने जा रहे हैं और आधा सेनेट रिटायर होने जा रहा है और आधे सेनेट की जो सीटें हैं उस पर इंतखाबात होंगे। उसका क्या तरीकाकार होता है, वो कब होंगे, ये तमाम तर कुछ आइनी मामलात हैं जो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी हैं। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो एक ब्लॉक है जिसको हिमायत हासिल है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, लेकिन वो आज़ाद हैसियत के अंदर है, उन्होंने कितने दिनों के अंदर किसी पार्टी का इंतखाब करना है, क्योंकि अगर वो पार्टी का इंतखाब नहीं करते तो फिर इनको रिजर्व सीट्स नहीं मिलेंगी और इस तरह उनकी पार्टी की जो तादाद है वो कम हो जाएगी कौमी असम्बली के अंदर। ये तमाम तर मामलात हैं जिस सवाल से कुछ डाटा मैंने आपके लिए मुरतब किया, वो आपके सामने अब शेयर कर देता हूँ। अब कौमी असम्बली की कुल जो है वो 266 नशस्तें हैं जिन पर इंतखाब हुआ है। इसके अलावा रिज़र्व सीट्स होती हैं, फिर गैर मुस्लिम की सीट्स होती हैं, तो इस तरह कुल मिलाकर ये फिर नंबर बनता है। लेकिन जिन सीटों पर इंतखाब हुआ है वो 266 हैं। 256 का जो नतीजा है वो मौसूल हो गया और 10 ऐसी नशस्तें हैं जिस पर नताइज रोके गए हैं। तो अब तक की जो तफसीलात हैं उसके मुताबिक 256 नशस्तों के नताइज मौसूल हो गए हैं और अब असम्बली की तश्कील का अमल जो है वो शुरू किया जा रहा है। अब इलेक्शन कमीशन की जानिब से आज जो इस्लामाबाद की कौमी असम्बली की नशस्तें हैं उसका गज़ट नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। यानी जैसे जैसे जिन जिन उम्मीदवारों का गज़ट नोटिफिकेशन जारी होता जाएगा उनके पास 3 दिन का वक्त होगा कि वो किसी पार्टी को ज्वाइन कर लें। ये उनके लिए पाबंदी है जो कि आज़ाद हैसियत के अंदर जीत कर आए, जैसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सारे ही जो उम्मीदवार थे जो जीते हैं वो आज़ाद हैसियत में जीते हैं। उसके अलावा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जिनको हिमायत हासिल नहीं थी, कुछ तादाद के अंदर वो लोग भी जीते हैं आज़ाद हैसियत के अंदर, तो वो आएंगे। बाकी जो जिस पार्टी के टिकट पर जीता है उसे पार्टी की पॉलिसी पर अमल पैरा होना होगा, उसे उस पर काम करना होगा और जैसा पार्टी कहेगी, जहाँ पार्टी कहेगी वहाँ वोट देना होगा। अब जब ये जो मेंबरान हैं जो वहाँ पर जीत गए हैं अपने अपने हलकों के अंदर, नेशनल असम्बली की सीटों के अंदर, उनको 14 दिनों के अंदर उनका गज़ट नोटिफिकेशन जारी करना ज़रूरी है। ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान पर आइन पाबंदी लगाता है कि जब इलेक्शन हुए हों 8 तारीख से लेकर अगले जो 14 दिन हैं उनके अंदर उनका नोटिफिकेशन जारी होना ज़रूरी है। ये आइन के आर्टिकल के तहत होता है और ये आइन का आर्टिकल 224 है जिसकी शिक नंबर 2 है, जिसके मुताबिक 14 दिन में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान रिजल्ट देने का पाबंद है। अब इस रिजल्ट की बेस पर गज़ट नोटिफिकेशन जैसे मैंने आपको बताया वो जारी होता है और ये नेशनल असम्बली के सेक्रेटरीट को भेजा जाता है जिसमें बताया जाता है कि फ़लाँ मेंबर कामयाब हो गया है और इलेक्शन कमीशन इसको तस्लीम करता है। पर आर्टिकल 91 और उसकी शिक 2 है जिसके तहत 21 रोज़ के अंदर इलेक्शन होने के 21 रोज़ के अंदर असम्बली का इजलास बुलाना भी ज़रूरी है। यानी अगर 8 तारीख को इलेक्शन हुए हैं तो 29 फरवरी यानी 29 फरवरी से पहले पहले कौमी असम्बली का इजलास बुलाना बहुत ज़रूरी है और ये आइन पाबंद करता है। अब ये इजलास कैसे बुलाया जाता है? ये ऐसे होता है कि जो निगरान वज़ीर आज़म होते हैं, जो हमारे अनवारुल काकड़ साहब हैं इस वक्त, उनकी एडवाइस पर प्रेसिडेंट पहला इजलास जो है वो बुलाता है और ये इजलास जिस दिन रिज़ल्ट अनाउंस हो जाए उससे 21 दिन के अंदर बुलाया जाता है और इन तमाम तर लोग जो इसके अंदर आते हैं, जो मुंतखब होते हैं, वो इस इजलास का हिस्सा बनते हैं। पहला जो इजलास होता है वो इफ्तिताही इजलास होता है, जिसे आप पहला इजलास कह लें या इफ्तिताही इजलास कह लें। इसके अंदर जो स्पीकर होता है गुज़िश्ता हुकूमत का वो इसके अंदर मौजूद होता है और वही इसको जो है हेड कर रहा होता है। और राजा परवेज़ साहब गुज़िश्ता हुकूमत में स्पीकर थे जब ये ख़त्म हुई असम्बली, वही वहाँ पर मौजूद होंगे। सबसे पहले वहाँ पर यह बताया जाएगा कि स्पीकर के इंतखाब का तरीक़ाकार क्या है, फिर डिप्टी स्पीकर के इंतखाब का तरीक़ाकार बताया जाएगा, फिर उस हवाले से जो नॉमिनेशन पेपर्स होंगे दोनों के लिए वो पेश किए जाएंगे और उसके बाद उनका इंतखाब किया जाएगा। और जो अरकान हैं इनका हलफ लिया जाएगा, बल्कि सबसे पहले जब ये इंतखाब कर लिया जाएगा स्पीकर का।
اسپیکر ان سے حلف لے گا اور اس کے بعد پھر اسپیکر کا انتخاب ہوگا اور ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب ہوگا، کیونکہ جیسے ہی یہ اراکین جو نئے منتخب ہوئے ہیں یہ اسمبلی کے اندر جائیں گے، اپنا حلف دیں گے، راجہ پرویز اشرف صاحب کیونکہ سابقہ اسپیکر ہیں وہ حلف لیں گے، تو اس کے بعد انہی لوگوں نے پھر اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا جو ہے وہ انتخاب کرنا ہے، اس لیے ان کا حلف لینا پہلے ضروری ہے۔ نئی اسمبلی جب بنے گی جو کہ 21 دن کے اندر الیکشن کے اندر بننی ضروری ہے یا اس کا اجلاس ہونا ضروری ہے، اس میں سب سے پہلا کام یہ ہے کہ حلف لینا ہے وہاں پر جا کر، تاکہ آگے جس بھی شخص کا انتخاب کیا جائے جس بھی آئینی پوزیشن کے لیے، اس میں یہ لوگ اپنا کردار ادا کر سکیں، اور اسپیکر اور پھر ڈپٹی اسپیکر کا انتخاب ہوگا، اور اس کے بعد اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے انتخاب کے بعد قائد اعوان یعنی پرائم منسٹر کے انتخاب کی باری آتی ہے، اور اس کے لیے ایک دن کا وقت دیا جاتا ہے اور تاریخ کا بتایا جاتا ہے اسپیکر کی جانب سے کہ اپنے اپنے جو پیپرز ہیں وہ جمع کرا دیں، یعنی وہ لوگ جو پرائم منسٹر کا انتخاب لڑنا چاہتے ہیں، جیسے وہ تمام لوگ جو اسمبلی کے اندر موجود ہیں وہ ہمارے ووٹ سے آئے ہیں، اور وہ لوگ اب انتخاب کریں گے، نیشنل اسمبلی میں بیٹھے ہوئے لوگ اس بات کا انتخاب کریں گے کہ آپ کا آنے والا وزیر اعظم کون ہوگا۔ تو اس کے لیے ایک دن کا وقت دیا جاتا ہے، اور پھر پریزیڈنٹ کی ہدایت پر اگلے دن ایک اجلاس بلایا جاتا ہے جس میں پرائم منسٹر کا انتخاب کیا جاتا ہے، اور اس میں ووٹ دیے جاتے ہیں، جس کو زیادہ ووٹ ملتے ہیں وہ پرائم منسٹر بن جاتا ہے۔ یہ جو آرٹیکل 32 اور 33 ہے پاکستان کی آئین کا، کانسٹیٹیوشن آف پاکستان کا، اس کے مطابق پرائم منسٹر کا انتخاب ہوتا ہے، اور پھر ووٹ ڈالے جاتے ہیں، پھر اس کی گنتی ہوتی ہے، اور اس کے بعد پھر پرائم منسٹر کا اناؤنس کر دیا جاتا ہے اور بتا دیا جاتا ہے کہ کس نے کتنے ووٹ حاصل کیے ہیں۔ اور اس میں ایسے ہوتا ہے کہ اگر 3 شخص جو ہے وہ انتخاب پرائم منسٹر کا وہاں پر موجود ہے، نامنیز موجود ہیں، اور جو ریکوائرڈ نمبر ہے وہ موصول نہیں ہوتا، تو پھر جو ٹاپ 2 ہوتے ہیں ان کے درمیان دوبارہ انتخاب ہوتا ہے، اور اگر وہ برابر ووٹ لے لے تو تب تک انتخاب ہوتا ہے جب تک کوئی بھی سبقت نہیں لے جاتا۔ اب پرائم منسٹر کا انتخاب ہو گیا، میں آپ کو یہ ساری کہانی کی طور پر سمجھا رہا ہوں تاکہ آپ کو بھی سمجھ آ جائے۔ پرائم منسٹر کے انتخاب کے بعد اب یہ پرائم منسٹر جو ہے وہ پریزیڈنٹ ہاؤس جائیں گے، وہاں پر جا کر وہ اپنا حلف لیں گے، اور اس کے بعد پھر وہ پرائم منسٹر آف پاکستان ہو جائیں گے۔ اور 336 ٹوٹل ممبران ہوتے ہیں اسمبلی کے، ساری سیٹس کو ملا کے، ریزروز اور غیر مسلم کی سیٹس کو ملا کے، اور 169 ووٹ لینا ضروری ہوتا ہے سادہ اکثریت کے طور پر پرائم منسٹر بننے کے لیے۔ اب آرٹیکل 41 جو ہے یہ بڑا اہم ہے، اور یہ اگلا مرحلہ ہے۔ اب پریزیڈنٹ عارف علوی صاحب، جن کی مدت تو ختم ہو گئی ہے لیکن اسمبلی اور صوبائی اسمبلی موجود نہیں تھی، اس لیے نئے پریزیڈنٹ کا انتخاب نہیں ہو سکا ہے۔ نیا پریزیڈنٹ کون ہوگا یہ تو فیصلہ ہماری جو سیاسی پارٹیاں اس وقت موجود ہیں وہ کریں گی کہ کس کے پاس زیادہ ووٹ ہیں، کون پریزیڈنٹ منتخب کروا سکتا ہے، کیونکہ پریزیڈنٹ کے انتخاب کے لیے جس طرح پرائم منسٹر کا انتخاب تو صرف آپ کی ایک قومی اسمبلی کرتی ہے، لیکن پریزیڈنٹ کا انتخاب آپ کا سینٹ، قومی اسمبلی اور چاروں صوبائی اسمبلیاں مل کر کرتی ہیں، یعنی اس طرح 6 ایسے ایوان ہیں جہاں سے یہ ووٹ کاسٹ ہوگا، اور اس کے بعد پھر پریزیڈنٹ الیکٹ ہوتا ہے۔ تو یہ نمبر گیم کی ساری بات ہے، جس طرح پرائم منسٹر کی حوالے سے نمبر گیم، جس کے پاس نمبر اچھا ہوگا وہ پرائم منسٹر اپنا منتخب کرا لے گا، اس طرح پریزیڈنٹ بھی ہوگا۔ لیکن جس دن انتخابات ہو جاتے ہیں، یعنی 8 تاریخ کو یہ انتخابات فیبرری کی ہو گئے ہیں، اس کے 30 دن کے اندر آپ نے پریزیڈنٹ کا انتخاب بھی کرنا ہوتا ہے۔ 30 دن کے اندر آپ نے پریزیڈنٹ کا انتخاب کر کے نئے پریزیڈنٹ کو منتخب کرنا ہوگا۔ اس طرح عارف علوی صاحب کے پاس صرف 30 دن رہ گئے ہیں، 30 دن کے اندر اندر نئے پریزیڈنٹ کا انتخاب ہو جائے گا، اور یہ بھی ووٹ کی طاقت سے ہوگا۔ لیکن اس کا ووٹ جو ہے میں بتا چکا آپ کو کہ ہماری نیشنل اسمبلی کرے گی، ہمارا سینٹ کرے گا جو وہاں پر ممبران موجود ہیں، اور ہماری چاروں صوبائی اسمبلیاں کریں گی۔ اس کے بعد اگر بات کی جائے تو مارچ میں ہی، یعنی اگلے مہینے میں ہی، سینٹ کے آدھے ممبران جو ہیں وہ اپنے عہدے کی مدت پوری کر کے فری ہو جائیں گے، اور پھر آدھی سیٹوں پر دوبارہ انتخاب ہوگا۔ اب ہوتا یہ ہے کہ سینٹ کا ایک ممبر 6 سال کے لیے منتخب ہوتا ہے، اور ہر 30 سال بعد انتخابات ہوتے ہیں۔ جو پچھلی بار منتخب ہوئے وہ اس سے اب 3 سال آگے مدت ان کی موجود ہے، لیکن جو اس سے پہلے منتخب ہوئے تھے 6 سال پہلے، وہ اب اپنی مدت پوری کر چکے ہوں گے۔ تو ان سیٹوں پر انتخاب ہوگا، اور وہ جو سیٹیں ہیں ان کا انتخاب جو ہے وہ بھی صوبائی اسمبلیوں سے ہوتا ہے، کیونکہ ہر صوبے کو برابر کی نمائندگی دی جاتی ہے سینٹ کے اندر، اس لیے ہر صوبے سے اس کا انتخاب ہوگا، اور پھر پارلیمنٹ کی بھی اس کے اندر موجودگی ہوتی ہے۔ اس طرح تمام اسمبلیوں سے یہ انتخاب کیا جائے گا۔ یہ بھی ایک بڑا ٹرکی سا مرحلہ ہے، میں ایک ویڈیو آپ کو سینٹ کے انتخابات کے حوالے سے علیحدہ سے اس میں سمجھاؤں گا کہ کیسے ڈویژن کے ساتھ ووٹ کیا جاتا ہے۔ پھر چیئرمین سینٹ کا انتخاب ہوگا۔ صادق سنجرانی صاحب ویسے تو
بلوچستان کی قومی اسمبلی کا انتخاب بھی جیت چکے ہیں. انہوں نے آگے کیا کرنا ہے چیئرمین سینٹ جب اگر ہٹ گئے تو اس کے بعد کیا کرنا ہے انہوں نے وہ بھی دیکھ لیا ہے کہ وہ اب انتخابی سیاست کے اندر ہمیں نظر آئیں گے اور بلوچستان کی اسمبلی کے اندر تو چیئرمین سینٹ کا پھر اس کے بعد انتخاب ہوگا. جیسے ہی یہ جو آدھے سینیٹرز ہیں ان کا انتخاب ہو جائے گا پھر چیئرمین سینٹ کے لیے انتخاب ہوگا اور پھر اسی طرح سینٹ کے اندر جو پارلیمانی عہدے ہیں ان کا انتخاب ہوگا. تو یہ انفارمیشن آپ کے لیے جانا بہت ضروری تھی کیونکہ آپ لوگوں نے بھرپور طریقے سے جہاں پر پاکستان کی سیاسی جو ہے وہ اکائی کے اندر اپنا کردار ادا کیا, اپنے ووٹ ڈالا اپنے ایک سیاسی حکومت کو منتخب کرنے کے لیے, پاکستان کے ایک سیاسی نظام کو منتخب کرنے کے لیے اپنے ووٹ ڈالا. تو اب یہ جو اگلا مرحلہ ہے یہ بھی آپ کے علم میں ہونا ضروری ہے, اس لیے یہ تمام تر انفارمیشن کمپائل کر کے آپ تک پیش کیا میں نے. آپ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا اور اس ویڈیو کو شیئر کیجیے گا تاکہ دوسرے لوگوں تک بھی یہ انفارمیشن پہنچے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.